أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آپ کا ہوسٹ اینڈ دوست ڈاکٹر محمد طیب آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج ہم بات کریں گے فیمیل کوائل. یہ کوائل بہت نفیس اعلیٰ کوالٹی پلاسٹر کی بنی ہوتی ہے, اس کی وجہ سے اوورم اور سپرم باہم مل نہیں سکتے. یہ ایک قابل اعتماد طریقہ ہے, بہتر طریقہ ہے. یہ کوائل 5 سال کے لیے مفید ہو سکتی ہے, 5 سال کے بعد اسے تبدیل کروایا جا سکتا ہے. اس طریقہ کی کامیابی کے امکانات 98% سے زیادہ ہیں. یہ کوائل کسی مہر سے یا حیض کے آخری روز رکھوائی جا سکتی ہے. عام طور پر اس سے کوئی تکلیف نہیں ہوتی, لیکن ممکنہ تکالیف میں حیض کا دورے کے ساتھ آنا شامل ہے. اگر کوئی ضرر کی علامات ہو تو اسے نکلوا کر کوئی دوسرا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. اس کی وجہ سے ایگنوئک پریگنینسی یا پیلوک کی انفیکشن ہو سکتی ہے. اس کی تمام طریقہ کار یو آر ڈی کی طرح ہے. بہت شکریہ ہمارا یوٹیوب چینل دیکھنے کے لیے. ڈاکٹر محمد طیب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.